سیکٹر کی فروخت میں اضافہ۔ مالی سال 2024-25 کے دو ماہ میں گاڑیوں کی فروخت میں 36% اضافہ ہوا ہے۔ دوسری جانب انڈس موٹرز نے اپنے کرولا کراس کے مختلف ویرینٹس پر لاکھوں روپے کمی کا اعلان کر دیا۔ کرولا کراس کے 4 ویرینٹ کی قیمت میں 8.5 لاکھ روپے سے 9 روپے تک کی کمی کی گئی ہے۔ تو آپ کو بتائیں یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ اس وقت گاڑیوں کی سیل میں اضافہ ہوا ہے، آٹو سیکٹر سے جڑی یہ اچھی خبر۔ رواں سال مسلسل دوسرے مہینے میں آٹو سیکٹر کی فروخت میں اضافہ ہوا ہے۔ مالی سال 2024-25 کے دو ماہ میں گاڑیوں کی فروخت میں 36% اضافہ ہوا ہے۔ انڈس موٹرز نے اپنے کرولا کراس کے مختلف ویرینٹس پر لاکھوں روپے کمی کا اعلان کر دیا۔ کرولا کراس روپے سے 9 لاکھ روپے تک کی کمی کر دی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے کاشف منیر سے۔ جی کاشف منیر، اس حوالے سے کیا اپ ڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں جی، انڈس موٹرز نے اپنا جو ہے کرولا کراس ویریئنٹ پر جو ہے وہ کمی کا اعلان کیا ہے۔ 4 ویریئنٹ میں 8.5 لاکھ روپے سے 9 لاکھ روپے تک کمی کی گئی ہے۔ 2 ماڈل پر 8 لاکھ روپے جبکہ 2 ماڈل پر 9 لاکھ روپے کی کمی کی گئی ہے۔ یہ 1 سال پورا ہونے پر کی گئی ہے۔ اس کی سب سے زیادہ قیمت ہے وہ کم سے کم قیمت 72 لاکھ 99 ہزار جبکہ زیادہ قیمت 89 لاکھ